15 शाबान का रात का क़याम करना और दिन का रोज़ा रखना शरीयत मेरी और किसी की नहीं है। शरीयत किसकी है? अल्लाह की बनाई हुई है या रसूल सल्लम पे नाज़िल हुई है। शरीयत वो है, हम अल्लाह के कुरान से और नबी के फरमान से हम देखते हैं आया सही हदीस है जिसमें हो कि अल्लाह के नबी सल्लम ने इस रात का क़याम किया। सुनिए, सही अबू दाऊद और जामे तिरमिज़ी की रिवायत है, मा रअयतु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यसूमु शहरैन मुतताबिऐन इल्ला शाबान व रमज़ान। आप सल्लम शाबान और रमज़ान के ज़्यादा रोज़े रखते, शाबान के महीने और रमज़ान के महीने, रमज़ान मुकम्मल और शाबान में कसरत से रोज़े रखते। और दूसरी हदीस है, ये भी अबू दाऊद की है, इज़न तसफ़ शाबान फला तसूमू। आप सल्लम ने फरमाया जब शाबान का महीना निसफ हो जाए तुम रोज़े छोड़ दो। अब सही बुखारी और मुस्लिम की रिवायत है, अम्मा जी आयशा फरमाती हैं रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, काना रसूल सल्लम यसूमु हत्ता नक़ूल ला युफ्तिरु, कि आप सल्लम रोजे रखते कि हम कहते कि अब छोड़ेंगे ही नहीं। वह युफ्तिरु हत्ता नक़ूल ला यसूमु, कि रखते जाते तो हम कहते कि अब छोड़ेंगे ही नहीं, तो छोड़ते तो हम कहते कि अब रखेंगे ही नहीं। वमा रअयतु रसूल सल्लम, अम्मा जी आयशा फरमाती हैं कि नहीं हमने देखा रसूल सल्लम को कि इस्तकमल सियामन सियाम शहरिन कत्तु इल्ला रमज़ान, हमने नहीं देखा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी पूरे महीने के रोजे रखे हो सिवाय रमज़ान के। वमा रअयतु फी शहरी अक्सर मिन्हु सियामन फी शाबान, कि जिस महीने में सबसे ज्यादा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोजे रखे वो शाबान का महीना ये है। अम्मा जैसा फरमाती कि सबसे ज्यादा रोजे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शाबान के महीने में रखते थे। एक दूसरी बुखारी मुस्लिम की रिवायत है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया काना यसूमु शाबान इल्ला कलील, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज्यादा रोजे रखते कम ही छोड़ते। ये है शाबान के हवाले से। अब जामे तिरमिज़ी और सुनन नसाई की रिवायत सुनिएगा। अन अबी ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु क़ाल क़ाल रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या अबा ज़र इज़ा सुमता मिन अश-शहरी सलासत अय्यामिन फसुम सलासत अशरता। ऐ अबू ज़र, अगर तू रोजे रखना चाहता है ना कि सवाब तू जमाने भर का साल भर का लेना चाहता है तो फिर महीने में 3 रोजे रख ले। महीने में कितने रोजे रख ले? 3 अय्यामे 20 के। वो कौन से? चांद की 13, 14 और 15। ये हर महीने जो बंदा रोजे रख लेता है उसे जमाने भर के रोजों का सवाब उसके नामा माल में लिख दिया जाता है। आगे सही बुखारी और मुस्लिम की रिवायत है, अब्दुल्लाह बिन अमर बिन आस रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते काला काला रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला सामा मन सामा सामद्दार सौम सलासत या अय्यामिन मिन कुल्ली शहरिन सौमुद्दहर, जो बंदा 3 रोजे रखता है अय्यामे 20 के, 13, 14, 15 के, उसको सौमुद्दहर जमाने भर के रोजों का सवाब उसके नामा माल में लिख दिया जाता है। कुल्ला शहरिन सलासत अय्याम। अब सुनन नसाई और जामे तिरमिज़ी की हदीस है। ये सारी हदीसें मैं आपको बयान करके फिर एक मसला समझाता हूं। आप सल्लम कौन से नफली रोजे कितने कितने रखते थे? अम्मा जी आयशा फरमाती है कालत काना रसूल सल्लम यसूमुल इस्नैनी वल खमीस, मुस्लिम की भी रिवायत है, आप सल्लम रोजे रखते थे जुमेरात और सोमवार का। उसके बाद आप सल्लम कि ये सुन्नत तरीका है। आप सल्लम अय्युस सियामी अफज़ल बाद रमज़ान, आपने फरमाया कि बेहतरीन रोज़े जो है ज़्यादातर जो है, अम्मा जी आयशा फरमाती हैं कि मेरे जो मखसूस आयाम के रोज़े रहे होते तो मैं वो शाबान में रखती, मैं उसको मुकम्मल करती। यानी कि ये सहाबा सहाबियात अल्लाह के नबी सल्लम का तरीका है कि शाबान में ज़्यादा रोज़े रखते थे। अब ये है अल्लाह के नबी सल्लम के रोज़ों के बारे में। अब आप सल्लम ने खास एक रोजा, एक क्लिप चला है मिर्जा जेलमी का, उसने कहा एक लफ्ज बोले हैं
کسی ساتھی نے سنے ہوں گے کہ اس نے الفاظ دیے ہیں، میں نے آج اس کی مکمل ریسرچ کی ہے، تحقیق کی ہے، کہ وہ کہتا ہے کہ ایک روزہ بھی اگر تم 15 کا رکھتے ہو تو صحیح ہے۔ سرہ کے الفاظ کہ سرہ درمیان کو، ناف کو کہتے ہیں سرہ، کہ درمیان شعبان میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کو کہا، بخاری مسلم کی روایت ہے۔ اب ہم نے جس صحابہ نے حدیث سنی، جس نبی نے بیان کی، جس صحابیہ نے سنی، کیا انہوں نے اس پہ عمل کیا؟ ان کو کیا اس حدیث کی سمجھ آئی؟ ان کو اس حدیث کی کیا سمجھ آئی؟ کیا حضرت ابو ہریرہ اس حدیث کے راوی ہیں؟ حضرت عمران بن حسین اس حدیث کے راوی ہیں؟ کیا ان کا عمل یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود شعبان کے مہینے میں کثرت سے روزے رکھتے ہیں، آپ نے ایک روزہ تو نہیں رکھا، آپ نے تو الا قلیل کے الفاظ ہے بخاری مسلم کے۔ میں نے پہلے اصول بیان کیا تھا، یفسر بعد کے تحت یہ اصول ہے کہ جیسے قرآن کی ایک آیت دوسری آیت کی وضاحت کرتی ہے، ایسے نبی کا ایک فرمان دوسرے فرمان کی وضاحت کرتا ہے۔ وہ ایک اصل، وہ سنن نسائی کی روایت ہے، سنن نسائی میں ہے، جس حدیث نے اس بات کی وضاحت کر دی کہ وہ ایک بندہ آیا، اس نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی چیز دی، آپ نے فرمایا میں نے تو روزہ رکھا ہے، شعبان کا مہینہ تھا۔ کہا تو نے روزے نہیں رکھے؟ کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں نے نہیں رکھے۔ کہا پھر اب فلاں روزے رکھ لے، عشرہ جو درمیان میں ہے شعبان کا اس میں رکھ لینا، سرہ والے عشرے میں رکھ لینا، اور جب اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب نصف شعبان ہو جائے روزہ رکھنا، لا تصوموا، روزے نہ رکھو الا قلیل، چھوڑتے ہیں۔ آپ نے فرمایا استقبال رمضان کے لیے جو روزے رکھتے ہیں وہ نہ رکھا جائے، آپ اس کے بدلے عید کے بعد رمضان نکل جائے، عید کے بعد شوال میں روزے رکھ لینا، اللہ تجھے ثواب دے دے گا۔ اب شوال میں جو بندہ 6 روزے رکھتا ہے اس کو کتنا ثواب ملتا ہے؟ صوم الدہر، زمانے بھر کے روزوں کا ثواب اس کے نامہ اعمال میں لکھ دیا جاتا ہے۔ یہ ہے مغالطہ دینا، لوگوں کو صرف ایک ٹاسک دے دینا، بس یہ عمل کر لو، اس رات تم عمل کر لو، ایک دن عبادت کر لو، تمہارے سارے گناہ معاف۔ کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس رات کو عبادت کی؟ کیا باپ باندھے گئے؟ لوگ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قبرستان میں گئے، قبرستان میں جانا عبادت، دعا کرنے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر وقت جاتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی روٹین تھی، آپ جاتے تھے۔ رات کو جانا، جس وقت مرضی جائے، یہ آپ کی روٹین تھی، آپ جاتے تھے۔ ذخیرہ حدیث دیکھیں، یہ ایک رات جی اس میں جانا چاہیے، مردوں کو مٹی ڈالنی چاہیے، قبروں پہ پھول ڈالنے چاہیے، فلاں کرنا چاہیے، یہ کوئی حدیث میں نہیں ہے۔ ہاں آپ جائیں، ان کے لیے دعا کریں، لیکن دن خاص کر کے اس نیت سے جانا یہ غلط ہے۔ آپ جائیں، دعائیں کریں، اپنے والدین کی قبر، بہن بھائی ہیں، دوسرے مومن ہیں، نماز پڑھتے ہیں، ہم دعا کرتے ہیں ان کے لیے، جیسے ہم دعا کریں ربی جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین، ہم مومنوں کے لیے دعا کرتے ہیں، ہم سب کے لیے دعا کرتے ہیں، تشہد میں دعا کرتے ہیں، ہم ویسے بھی دعا کرتے ہیں، دعا کریں ان کے لیے، لیکن یہ خاص کر لینا کہ اس دن جانے سے زیادہ ثواب ہوگا، روحیں آتی ہیں، فلاں ہوتا ہے، ساری رات عبادت کی جائے، ہم بخشوا لیں گے، 5 وقت کی نماز بھی نہ پڑھے، قرآن بھی نہ پڑھے، رشوتیں کھائیں، شرابیں پئیں، زنا کریں، بدکاریاں کریں، صرف ایک رات لگا لی جائے، بیڑا پار نہیں، یہ قطعاً غلط ہے۔ ایسے نہیں ہے میرے بھائیوں، میرے نبی کا طریقہ نے یہ نہیں تھا۔ میرے نبی نے نہ کبھی نماز چھوڑی ہے، نہ کبھی قرآن چھوڑا ہے، نہ میرے نبی نے غلط کام کیے ہیں، وہی سیرت ہے نبی کی، وہی کردار ہے ہمارے لیے، اور کسی کا کردار نہ ہم پیش کر سکتے ہیں، نہ کسی کے مکلف ہیں، نہ ماننے کے مکلف ہیں، نہ ہی ہم کسی کی بات کرنے کے مکلف ہیں، کیونکہ ہم اس نبی کے امتی ہیں، ہم نے اس نبی نے ہماری سفارش کرنی ہے، اس نبی
کہنے پہ ہم نے جنت جانا، ان نبی کے پیچھے پیچھے ہم نے چلنا ہے، تو یہی اتباع اطیع اللہ و اطیع الرسول۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن و سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔